أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ السلام علیکم فرینڈ، امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنی مرضی کے رنگ ٹیون اینڈ وال پیپر اینڈ تھیم کس طرح ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، وہ بھی ایک ایپ سے. اس کا نام ہے فرینڈ سج رنگ ٹیون. یہ آپ کو پلے اسٹور سے ملے گی. اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے اس کو فرینڈ اوپن کرنا ہے. یہ میں نے ابھی اوپن کی ہوئی ہے. تو اب ہم اس کو یہاں پہ ایڈس آ رہے ہیں، نو کنٹینیو وتھ ایڈس. یہ ہم ایڈس دیکھ کر اس کو یوز کریں گے یعنی. اور اب ہم نے رنگ ٹیون میں جانا ہے. رنگ ٹیون میں جانے کے بعد فرینڈ اگر ہم نے یہ والی رنگ ٹیون ڈاؤن لوڈ کرنی ہے تو یہ میں نے اس پہ کرنا کلک. اس کے بعد آپ نے یہ جو اوپر بنے ہوئے ہیں تین ڈاٹ ون، اس پہ کلک کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے ڈاؤن لوڈ کی آپشن پہ کلک کرنا ہے. تو اب یہاں پہ یہ ڈاؤن لوڈ ہو گیا، یہ کہتا ہے آئٹم ڈاؤن لوڈ. تو اس کے بعد فرینڈ اگر ہم نے فرینڈ اب یہ ایڈ آ رہا ہے تو ہم کٹ کرتے ہیں. اس کے بعد فرینڈ یہاں پہ وال پیپر بھی آ رہے ہیں. اگر آپ نے ان میں سے کسی کو بھی کرنا ہے ڈاؤن لوڈ تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. تو مثال کے طور پر ہم اس کو کرنا چاہتے ہیں ڈاؤن لوڈ. اس سے آپ نے کلک کرتے ہیں ڈاٹ پہ یہ ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. اب یہ ہو گیا آئٹم ڈاؤن لوڈ. تو اگر آپ نے ویڈیو وال پیپر کرنے ہیں تو ابھی ہو جائیں گے. اگر آپ نے رنگ ٹیون نوٹیفیکیشن ٹیون کرنی ہے تو ابھی فرینڈ یہاں سے ہو جائے گی. یہ تو فرینڈ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو پلیز لائک ضرور کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اینڈ لائک بھی کریں تاکہ آنے والی نیو ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے. فرینڈ تھینک فار واچنگ. اللہ حافظ.